Assalamualaikum and welcome to the world of Nestle Nesvita. Nestle Nesvita लेकर आया है एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो यंग और एम्बिशियस लड़कियों को देता है वो इनर स्ट्रेंथ और सपोर्ट जिनसे वो अपने गोल्स को रियलिटी में बदल सके. Today, I'm proud to present to you yet another episode of Nesvita Women of Strength. हमारी आज की Nesvita Women of Strength का गोल है एक HR मैनेजर बनना. हमारे Nesvita Women of Strength के गोल को कॉम्प्लीमेंट करने के लिए हमारे हर शो की एक थीम हुआ करती है. हमारे आज के शो की थीम है इंटेग्रिटी. अपनी कही हुई बात पर खुद अमल करना और कोई भी काम पूरी ऑनेस्टी के साथ करने का नाम ही इंटेग्रिटी होता है. इंटेग्रिटी एक ऐसी क्वालिटी है जो आपको काबिल एतमाद बनाती है और आपके दिए हुए मशवरों पर लोगों को भरोसा होता है. इंटेग्रिटी आपको एक कामयाब ज़िंदगी गुजारने में बहुत मदद करती है. लेकिन हमारी आज की नेस्वीटा वुमेन ऑफ स्ट्रेंथ को बुलाने से पहले उनके साथ अपनी सक्सेस स्टोरी शेयर करने के लिए और उनको इंकरेज करने के लिए Today we have with us a Vice President of Behbood Association. चंद ब्रेव फीमेल्स का एक इनिशिएटिव आज 40 साल बाद एक नॉन प्रॉफिट नॉन पॉलिटिकल नेशनल इंस्टीट्यूशन बन चुका है. behbood एक ऐसा नाम है जो औरतों की सपोर्ट और वेल बीइंग के लिए पिछले 40 साल से काम कर रहा है और लाखों लोगों की ज़िंदगियों को टच कर चुका है. प्लीज़ वेलकम VP behbood Association अंजुम वारिस खान. Welcome to the show. Thank you. Please take a seat. Thank you once again for taking out time and coming on our show. Thank you for inviting me and so that giving us a chance to talk about Behbood. Absolutely. Please हमें ये बताएं कि behbood का एक तो मतलब क्या है? What does it do? What is it all about? And how did it begin? Behbood का मतलब तो है कि फलाह और बहबूद जैसे कहते हैं कि लोगों की बेहतरी के लिए ये ऑर्गेनाइजेशन बना था 1965 में पिंडीज लाहौर में और फिर यहाँ कराची में 1970 से शुरू हुआ है. और हमारा गोल यही है कि औरतों और बच्चों की ज़िंदगी में बेहतरी लाना. और तो अब उसके सिलसिले में ये हमारा तरीका ये है कि हमारे 3 मेन प्रोजेक्ट्स या डिपार्टमेंट्स होते हैं कि हेल्थ, एजुकेशन और वोकेशनल ट्रेनिंग. मैं अगला सवाल ये आपसे करने लगी थी कि अब तो माशाल्लाह से 40 साल हो गए behbood को, तो आपको लगता है कि लोग आप लोगों के ऊपर भरोसा रखते हैं पूरी तरह? जी उम्मीद तो है कि रखते हैं और यही उसका एक प्रूफ है कि लोग आते हैं और डोनेशंस देते हैं. और शायद उसकी वजह ये हो सकती है कि हमारी हर चीज़ खुली हुई, ट्रांसपेरेंट, ओपन है. अच्छा ये बताएं कि behbood मुस्तकबिल में क्या विजन लेकर आगे जाना चाहता है? जी एक तो हम ये चाहते हैं अपने behbood एसोसिएशन के सिलसिले में अगर मैं सोचूं कि हम सस्टेनेबल हो जाएं, हम अपने पाँवों पर हम खड़े हो सकें और शायद कोई ऐसा दिन आए कि हम डोनेशंस पर डिपेंडेंट ना हो. Please welcome today's Nesvita Woman of Strength, Sippy Shah. Hello, Assalamualaikum. Take a seat. So how are you today, Sippy? I'm all good. बिल्कुल ठीक. बिल्कुल. अच्छा सिप्पी, सबसे पहले मुझे ये बताएं कि एक वुमेन ऑफ स्ट्रेंथ में क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए कि वो इस कम्पिटिटिव माहौल में अपने आप को मनवा सके? What I think कि इस competitive world में अपने आप को मनवाने के लिए 2 words come to my mind. Right. Total commitment and confidence in yourself. Absolutely. What the tagline of Women of Strength show, खुद पे यकीन. I think जब तक आप अगर अपने गोल पर अगर आप कायम नहीं रहेंगे तो आई थिंक नथिंग इज़ पॉसिबल फॉर यू. सही. अच्छा आपके सामने एक सक्सेस स्टोरी है, आप इनसे क्या सवाल करना चाहते हैं? मेरा पहला सवाल कि NGOs के लिए एक ख़ास सोच और जज्बा रखने वाले इंडिविजुअल्स रिक्वायर्ड हैं, तो वॉलंटियर्स और स्टाफ को इंडक्ट करते वक्त आप वो कौन सी क्वालिटीज़ हैं जिन पे आप स्ट्रेस करती हैं? जी हमारे यहाँ तो ज़्यादातर वॉलंटियर्स जो मेंबर्स हैं, ज़्यादा मेंबर्स नहीं हैं लेकिन जो हैं तो उनमें से बहुत ज़्यादा जो हैं वो एक्टिवली इन्वॉल्व होते हैं. तो इसलिए हम तो ऐसे ही इंसान को देखते हैं जिसको कि एम्पैथी हो लोगों से और जिनका जज्बा हो लोगों की मदद करने के लिए और उन्हें वक्त हो. सेकेंडली मैं ये पूछना चाहूँगी क्या नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस में सब लोग वॉलंटियर बेसिस पे काम करते हैं? जी और सब NGOs के बारे में तो मैं नहीं कह सकती
لیکن ہمارے کراچی بہبود ایسوسیشن کراچی ہمارے ہاں تو سارے جو مینجمنٹ ہے وہ تو بالکل والنٹیئرز ہیں. سپی کی مینٹور بننے کے لیے اور انہیں گائیڈ کرنے کے لیے وی ہیو ود اس ٹوڈے ڈائریکٹر HR نیسلے پاکستان, جو کہ ایک ینگ ایج میں تھرو شیئر ڈٹرمنیشن, ہارڈ ورک اینڈ کمٹمنٹ سے اس مقام پر پہنچی ہیں. پلیز ویلکم عظمیٰ کیسر بٹ. ہائے, السلام علیکم. ویری نائس ٹو میٹ یو. پلیز ٹیک اے سیٹ. Thank you so much for taking out time and being here today, Uzma. ہم نے سنا آپ لاہور سے آئی ہیں خاص طور پہ شو کے لیے ہمارے لیے. That means a lot to us. تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے مجھے بلایا اس شو پہ. لاہور سے آنا تو ایک بہت آنر تھا میرے لیے. آئی ایم ویری ہیپی کہ میں اس طرح کے شو کا ایک حصہ بن رہی ہوں جو ینگ ویمن کو سپورٹ کرتا ہے, امپاور کرتا ہے, اینڈ آئی ایم ویری ہیپی ٹو سپورٹ سپی. اچھا یہ بتائیں فار دا بینیفٹ آف آور آڈینس اینڈ آل دا پیپل ہو مائٹ ناٹ نو کہ کارپوریٹ ورلڈ میں HR کا کیا رول ہے؟ اٹس اے گڈ کویسچن. اب جب میں لوگوں سے بات کرتی ہوں, کبھی کبھی وہ پوچھتے ہیں کہ آپ کیا کرتی ہیں, تو میں کہتی ہوں میں HR میں کام کرتی ہوں. تو پہلی بات ان کے منہ سے یہ نکلتی ہے اچھا آپ ہائرنگ کرتی ہیں اور فائرنگ کرتی ہیں. اینڈ دیٹس جسٹ ون اسمال پارٹ آف اٹ. HR ایک بہت بڑا شعبہ اور بہت اسپیشلائز شعبہ بن گیا ہے آج کل مینجمنٹ کے فیلڈ میں. جس طرح فائنانس میں بہت اسپیشلٹیز ہوتی ہیں, ٹیکسیشن, ٹریجری, اکاؤنٹنگ, کاسٹنگ ایکسیٹرا, HR میں کوئی 5, 6, 7 تک اسپیشلائزیشنز ہیں. تو آپ اگر ایک HR کریئر کو آپ چوز کرنا چاہ رہے ہو, آپ ان اسپیشلائزیشنز میں یا تو ایک ڈیپتھ میں ایکسپیرینس لے سکتے ہیں یا ہر پارٹ کا چھوٹا چھوٹا ایک حصہ کر کے آپ ایک HR جرنلسٹ بن جاتے ہیں. آپ کے سامنے آپ کی مینٹور ہیں جو کہ ماشاءاللہ بہت سکسیزفل ہیں. آپ ان سے کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ میں یہ پوچھنا چاہوں گی فرسٹ آف آل دیٹ دس از اے پرسیپشن کہ HR جو ہے دیٹ از دا موسٹ سوٹیبل کریئر فار فیمیلز. تو کیا یہ پرسیپشن ٹھیک ہے؟ لوگ سمجھتے ہیں کہ HR کی کنڈیشنز آف ورک ایک عورت کے لیے سوٹیبل ہیں, اور وہ کیا ہیں؟ آپ نے نارملی آفس میں آپ کا ڈیسک سورٹ آف جاب ہے, آپ کی انٹریکشن ایک بہت کنٹرولڈ انوائرمنٹ میں ہے. اس کا مطلب ہے کہ آپ نے فیلڈ میں نہیں جانا, آپ صرف جن لوگوں کو آپ جانتے ہو آرگنائزیشن میں ان کے ساتھ آپ نے اٹھنا بیٹھنا ہے. تو کنڈیشنز آف ورکس آر سیف, ٹھیک ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ صرف اس لیے آپ سوٹیڈ ہیں فور HR, ٹھیک ہے. اسٹریس مینجمنٹ اگر آپ نہیں کر سکتی, اگر آپ میل ہیں یا فیمیل ہیں, HR از ناٹ دا پروفیشن فار یو. اگر آپ کے انٹرپرسنل اسکلز اچھے نہیں ہیں, اینڈ آلسو اف آپ کے بیسک فائنینشیل نالج ٹھیک نہیں ہے, تو فار دا ماڈرن HR فنکشن اٹس ناٹ اے پلیس. کمنگ ٹو مائی سیلف, میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ میں اپنے ریزیومے کو کس طرح ایسا بناؤں کہ وہ اسٹینڈ آؤٹ کرے دوسروں سے. بہت سے نئے گریجویٹس یا کسی کا اگر ایکسپیرینس ہو صرف 2-3 سال کا, وہ 3-3, 4-4 پیجز کا ایک CV بھیج دیتے ہیں کہ وہ پڑھنے میں بندہ تھک جاتا ہے. بٹ CV شوڈ آلویز بی 1 پیج ایٹ بیسٹ. اس میں اپنی ڈیٹیلز بہت کلیئرلی لکھیں, contact details, during office hours, during non-office hours, email, etc., your education qualification, your work experience. And remember کہ CV کا صرف ایک مقصد ہوتا ہے, اور وہ یہ ہے کہ آپ کو انٹرویو کال ملے. CV کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ کو نوکری ملے. انٹیگریٹی ایک ایسی کوالٹی ہے جو سکسیس اور فیلئر میں مین ڈفرینشیٹنگ فیکٹر ہوتی ہے. اپنی بات کا ریگارڈ رکھنا, اپنی پرومسز پوری کرنا اور اپنا کام پوری آنیسٹی کے ساتھ کرنا آپ کے گولز کو اچیو کرنے میں آپ کی بہت مدد کرے گی. ہمارا ویب ایڈریس ابھی آپ کی اسکرین پہ آ رہا ہے, اسے نوٹ کر لیجئے, اور کبھی بھی آپ ہمارے ایپیسوڈز اس پہ دیکھ سکتے ہیں. اسی کے ساتھ سپی, I'd like you to please write your goal on this and have it endorsed by your mentor. ہمیشہ ہمارے ہو جذبے جوان ہر قدم پر. Could you please sign this card? کہ دیکھے سبھی آسمان ہاتھوں میں ہے ہمارے جیت کے آپ دونوں یہ ہمارے والوں سے بچا کے لگا سکتے ہیں. ہم آسمان ہمیں خود پہ یقین, خود پہ ایک ٹوکن آف اپریسیشن ہے نیسویٹا کی طرف سے. If you could please give it to Sippy on our behalf. آ جائیے. ادھر آئیے. آپ لوگ آ جائیے. اسی کے ساتھ this is the end of the
show. See you next week with another Nesvita Woman of Strength. Till then, this is me, Aisha Khan, saying bye-bye.